बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों, मैं हूं आपकी पहचान। मेरा नाम है फारूक शाह, तहलका न्यूज लंदन से। आज एक खूबसूरत से प्रोग्राम के साथ मैं दोबारा आपकी खिदमत में फिर हाजिर हुआ हूं। आज एक बहुत खूबसूरत दो मेहमान भी मेरे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे, चलेंगे, उनके साथ बात करेंगे। लेकिन उससे पहले चलते हैं आज के प्रोग्राम का थोड़ा सा हम आपको खुलासा बता दें। पाकिस्तान की मौजूदा सियासी पार्टियों ने अवाम को हमेशा दिल फरेब और खुशहाली के नारे के सिवा कुछ नहीं दिया, जबकि मौजूदा हुकूमत भी सस्ते मकान, नौकरियां और लूट मार करने वालों का एहतसाब के दिल फरेब नारे पर वजूद में आई, मगर अभी तक अवाम महंगाई की चक्की में पिस रही है। अब तो अवाम की चीखें मरीख तक सुनाई दे रही है, जबकि महंगाई एक आलमी मसला है। आज के तरक्की याफ्ता दौर में पाकिस्तान के मारूफ इलाका मियां वाली से नियाजी फैमिली के फर्जंदान ने पाकिस्तान में एक नई सियासी जमात की तश्कील नौ की है। इस नई सियासी जमात का नाम पाकिस्तान अमन लीग रखा गया है, जिसके चेयरमैन मोहम्मद मुअज़्ज़म महमूद खान नियाजी हैं, जिनका कहना है कि वो इस जमात को अवामी पार्टी बनाएंगे, जिसका मकसद गरीब अवाम की खुशहाली होगा। पार्टी अवाम को मुफ्त एशिया फराहम करेगी। आज के मेहमान से पूछेंगे कि वो इतना बड़ा दावा कर रहे हैं, आप कहां से लाएंगे इतनी फंडिंग? क्या आपकी कोई लॉटरी निकली है? आप अवाम में चीनी और पेट्रोल मुफ्त कैसे तकसीम करेंगे, मुफ्त कैसे फराहम करेंगे, जबकि गरीब अवाम के जरूरियात तो आटा, घी और सब्जियां, दाल और दीगर अजनास भी हैं। पार्टी चेयरमैन के मुताबिक वो अगले इलेक्शन में अवाम का मसीहा बनेंगे और इलेक्शन के दौरान जलसों में अवाम को मुफ्त चीनी के पैकेट, अवाम को जरूरियात चलता जिंदगी के लिए पेट्रोल फ्री तकसीम करेंगे। ये एक बहुत बड़ा दावा है। इससे पहले रोटी, कपड़ा और मकान के नारे पर अवाम आज तक जो है वो पिस रही है। ये नारे जो है इससे पहले भी पिछली हुकूमतों ने भी दिए थे। रोटी, कपड़ा और मकान जो आज तक पूरा नहीं हो सका, हालांकि उसके नाम पे कितनी दफा हुकूमतें भी हो चुकी हैं। अवाम आज भी भटक रही है रोटी, कपड़ा और मकान के नारे पर। यह काम तो पाकिस्तान की बड़ी सियासी पार्टियां, पीटीआई या पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून या कोई और पार्टी भी नहीं कर सकी। चलते हैं अपने मेहमान से पूछेंगे कि वो ऐसा क्या करेंगे जो उन्होंने दावा किया है। आज मेरे शरीक गुफ्तगू मेरे मेहमान जो है, सबसे पहले चलते हैं आज के प्रोग्राम के मेहमान हैं तहरीक पाकिस्तान के सरगर्म रहनुमा मुमताज आलम दीन मौलाना गुलाम कादिर खान नियाजी के फर्जंद, मायानाज साइंसदान, स्कॉलर, मारूफ अमराज जिल्द व गजाइया, चेयरमैन पाकिस्तान अमन लीग डॉक्टर मोहम्मद मुअज़्ज़म महमूद खान नियाजी से चलते हैं। उनसे आज पहले बात करते हैं, देखें वो क्या कहते हैं। जी जनाब का और जनाब के तहलका न्यूज़ का बहुत मशहूर हूँ कि आज आपने अपने इस प्लेटफॉर्म से मुझे पूरे यूरोप की आवाम से मुखातिब होने का मौका दिया। शाह साहब, जो जनाब ने मुझसे क्वेश्चंस किया है कि दूसरी पार्टीज इतनी हैं, वो आज तक ये नहीं कर सकी, तो सर कोई भी पार्टी बल्कि कर ही नहीं सकती, उनकी औकात ही नहीं है करने की। उसकी वजह ये रिसर्च सिर्फ अल्लाह की तरफ से हमें सलाहियत दी गई है चीनी और पेट्रोल की, और इंशाअल्लाह इस कौम की तकदीर अल्लाह ने हमारे हाथ से ही बदलनी है। हम तहरीक पाकिस्तान के सरगर्म रहनुमा मौलाना गुलाम कादिर खान नियाजी साहब के फर्जंद हैं और पाकिस्तान बनाने वालों में से हैं। शाह साहब, हमारी पार्टी बनाने का मकसद ही यही है कि अवाम की खिदमत की जाए, अवाम को और इस मुल्क को अपग्रेड किया जाए। मैं अपने कई टीवी शोज में ये बारहा दफा कह चुका हूँ कि जितनी मर्जी पॉलिटिकल पार्टी इक़्तिदार में आ जाए, महंगाई का जो जिन है वो अल्लाह के फजल से हमारी पॉकेट में ही है। क्योंकि जिस वक्त चीनी पेट्रोल अवाम को फ्री देना है,
تو شاہ صاحب آپ مجھے بتائیے گا کہ مہنگائی کس طرح رہے گی، چیزیں کیسے مہنگی رہے گی. یہ جی میں نے واضح کہا ہے کہ پیٹرول کے اوپر 95 کروڑ روپے ایکسپینسز آنے ہیں. اس جی میں پانی جتنا مرضی سٹور کر لیں، دریا کی کیپیسٹی کا کر لیں، تو پھر 22 کروڑ عوام میں سے ہر پرسن کو 50 پیسے فی لیٹر سے بھی کم پیٹرول پڑے گا. اور یہ اربوں ڈالر کی چینی آؤٹ آف کنٹری سے امپورٹ کرتے ہیں. وہ ہم اللہ نے ہمیں موقع دیا، اللہ نے ہمیں چانس دیا، تو یہ اربوں ڈالر جو آؤٹ آف کنٹری امپورٹ کرنے پہ لگاتے ہیں، پیٹرول کا امپورٹ کرنے پہ لگاتے ہیں، وہ سب بچ جائے گا، وہ اس ملک پہ لگے گا، اس قوم پر لگے گا. مجھے افسوس ہو رہا ہے ان تمام پولیٹیکل پارٹی پر، یہ نعرہ لگاتی ہیں عوام کا لیکن سیاست کر رہی ہیں مفاد کی. اگر ان میں تھوڑی سی شرم ہے، تھوڑی سی حیا ہے، تھوڑا سا اس ملک کا درد ہے، تو میں ان کو یہ کہوں گا کہ آؤ میرے ساتھ تعاون کرو. ہم بغیر اقتدار کے اس ملک کو آگے لے جا سکتے ہیں. ہم بغیر اقتدار کے اس ملک کی عوام کی مہنگائی ختم کر سکتے ہیں. لیکن مجھے شاہ صاحب آپ بتائیے گا، ان پولیٹیکل پارٹی اسمبلیز میں بیٹھی ہوئی ہیں، صرف فارمیلٹی کرتی ہیں، یہ حکومت ناکام ہے، حکومت یہ ہے. ابھی تک ان سب کے نوٹس میں ہے کہ پٹرول چینی کی صلاحیت اللہ نے ہمیں دی ہوئی ہے. کسی ایک نے یہ آواز اٹھائی ہے اسمبلی میں تو آپ کہ کیا خان کریں صاحب گے؟ آپ یا قوم کو چینی پٹرول فری دو یا گھر جاؤ، کیونکہ نیازی برادران یہاں موجود ہیں جو چینی پٹرول بنا کر عوام کو فری دے سکتے ہیں. وہ اس لیے کہ یہ لوگ جلسی کا شکار ہیں، یہ عوام کا نہیں سوچ رہے، اس ملک کا نہیں سوچ رہے، یہ صرف اپنی ذات کا سوچتے ہیں کہ ہمیں باری ملے، ہم اربوں کا گھپلہ کریں اور پھر باہر نکل جائیں. آج تک انہیں 3 باریاں ملی، انہوں نے لوٹ مار کے علاوہ کیا کیا ہے؟ اور دوسرا، اب تو خان پی ٹی صاحب آئی کو بھی بھی آ اب گئی ہے. دوسری باری ملی ہوئی ہے. پہلی باری انہیں کے پی کے میں ملی، اب دوسری باری انہیں فل ملک کی ملی، پورے ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. اب آپ عوام سے واقعی نہیں پریشان سنبھالی ہے. جا رہی خان صاحب حکومت. آپ چینی پٹرول عوام کو صحیح فری دے سکتے ہیں، میں آپ کا ساتھ دینے کو تیار ہوں. نہیں ہے تو ریزائن دے، حکومت میرے حوالے کریں. آپ دیکھیں، میں آپ نے جو 3 سال میں قوم کا بیڑا غرق کیا ہے، میں انشاءاللہ پہلے ماں سے ہی دیکھیے گا قومی کس طرح بڑھتی ہے. اور جی شاہ صاحب، جو آپ نے دوسرا کوشچن کیا ہے شادی کا، جی تو آپ یہ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت اللہ کے ہیں، ہاتھ میں ہے، دونوں بھائی یہ بندے شادی کے بھی ہاتھ کی میں آپ نہیں نے. ہے. جب اللہ نے لکھا انشاءاللہ شادی بھی کر لیں گے. اور باقی جو قوم کی خدمت کر رہے ہیں، اللہ ہمیں اس میں مزید کامیاب کرے. اور پوری قوم سے اور پوری یورپ کی قوم سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را ملک کا کوئی درد رکھتے ہیں، ملک کے لیے کوئی اچھی سوچ رکھتے ہیں، ہمارا بہت اچھی ساتھ بات دیں ہے. اور ملک کو آگے لے جانے میں ہمارے ساتھ ہیں. بہت اچھی بات ہے جی، آپ ملک کو آگے لے جانے میں آپ کا ساتھ دیا جائے. اس وقت میرے سامنے جو ہے سکرین پہ چل رہی ہے، آپ ان کو پوری دنیا بھر سے ای میل کر سکتے ہیں. pakistan.aman.league@gmail.com یہ ہے ان کا ای میل. ان کو ای میل کی جا سکتی ہے، ان سے بات کی جا سکتی ہے، ان کو تجویزیں دی جا سکتی ہیں، ان کی پارٹی میں جو ہے وہ شمولیت اختیار کی جا سکتی ہے. تو یہ تھا ان کا جو چل رہا ہے اس وقت سکرین پہ دیکھا جا سکتا ہے. یہ سکرین پہ پاکستان امن لیگ کا ایک فارم بھی ہے، فارم بھی ان سے منگوایا جا سکتا ہے. اگر پوری دنیا بھر میں کوئی بھی یہ پارٹی جوائن کرنا چاہے تو ای میل جو ہے pakistan.aman.league@gmail.com یہ ان کا فارم ہے. یہ ان سے فارم منگایا جا سکتا ہے اور ای میل کے تھرو ان سے بات کی جا سکتی ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اگلے مہمان سے ہم بات کرنے والے ہیں. یہ ان کے دوسرے بھائی ہیں، تو چلتے ہیں ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت شریک گفتگو ہیں آج کے ہمارے دوسرے مہمان. اس وقت شریک چیئرمین جو ہیں پاکستان امن لیگ کے مایہ ناز، یہ بھی سیاستدان ہے، سکالر ہے، معروف امراض جلد و غذائیات ڈاکٹر محمد احسان الحق خان نیازی صاحب، یہ بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. چلتے ہیں ہم ان سے بات کرتے ہیں یہ کیا کہتے ہیں. جی السلام علیکم. میں آپ کے تہلکہ
تہلکہ نیوز لندن جی جی اور آپ کی پوری ٹیم کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ نے اپنے پروگرام میں ہمیں مدعو کیا. شکریہ. جی شاہ صاحب، آپ کے جو سوال ہے، جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، اس پارٹی کے بانی ڈاکٹر حمید الحق نیازی شہید اور حاجی جوید اقبال خان نیازی شہید ہیں. اس پارٹی کو شروع میں رفاہی طور پر شروع کیا، بعد میں سیاسی طور پر ہم اس کو لے آئے. تو ہم تحریک پاکستان کے سرگرم رہنما مولانا غلام قادر خان نیازی کے بیٹے ہیں، جو قائد اعظم کے ساتھیوں میں سے تھے. ہم پاکستان بنانے والوں میں سے ہیں. اور جہاں تک جناب نے ابھی قرضہ جات کے بارے میں کہا، جی تو پورے ملک کے قرضہ جات ہم 3 سے 6 ماہ میں اتار دیں گے. اور ہم اپنی ریسرچ سے تیار کردہ چینی اور پیٹرول جی پوری قوم کو فری دیں گے. قوم کے ایسے مسیحا، قوم کے ایسے لوگ جو اپنی قوم اور ملک کا درد رکھتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں تو ہم اس ملک کو پوری دنیا کی سپر پاور بنا دیں گے. ہم اس ملک کو اس حد تک لے جائیں گے، ہم اس ملک کو اس حد تک لے جائیں گے کہ کسی نے آج تک سوچا نہیں. پاکستان کو جی پوری دنیا میں وہ مقام دلا دیں گے جو کسی کا خواب بھی نہیں. بہت اچھی ہم بات ہے. پوری دنیا میں اپنی ریسرچ سے تیار کردہ چینی، یہاں تو صرف لوگ گنے کی چینی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. جی ہم اپنی ریسرچ و تحقیق سے ہر پھل کی فروٹ چینی تیار کر کے پوری دنیا میں ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، اور اس ایکسپورٹ کی رقم سے ملک کو بلند سے بلند کر سکتے ہیں. میں بہت اچھا. پوری پاکستانی قوم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج تک پاکستان میں جتنی سیاسی پارٹیاں آئیں، انہوں نے صرف اپنے مفاد کی سیاست کی ہے. انہوں نے جی. ملک کو لوٹا ہے، انہوں نے ملک کی بربادی کی ہے، اور لوٹ کر یہ تو وہ ہر ملک سے دعویٰ کرتا ہے، بھاگ ہر گئے سیاسی ہیں. جماعت کرتی ہے. میں ملک کو جو لوٹ کر لے گئے ہیں، وہ رقم بھی میں اپنی ریسرچ و تحقیق سے حاصل کر کے ملک کو اعلی مقام دلا دوں گا. نیازی صاحب، یہ دعویٰ تو ٹی وی پروگرام میں کہہ عمران چکا خان نے ہوں بھی کیا ہے. کہ آج کل چینی 120 روپے کلو ہے. میں 15 کلو چینی صرف 400 روپے میں پوری پاکستانی قوم کو دینے کے لیے تیار بیٹھا ہوں. پوری پاکستانی قوم ہر صوبے سے، ہر ضلع سے اپنے نمائندے مقرر کر کے ہم سے چینی وصول کر سکتی ہے. میں پوری پاکستانی قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے پہلے کئی پارٹیوں کو ووٹ دیے، آپ ہمیں ووٹ دیں اور ہمیں منتخب کرائیں. ہم منتخب ہونے سے پہلے ہی اپنے ہر جلسہ میں پوری قوم کو جس جگہ بھی جلسہ کریں گے، وہاں ہر شخص کو چینی اور پیٹرول فری دیں گے. بعد میں ہم حکومت میں آئیں گے، پہلے قوم کو چینی اور پیٹرول دیں گے. میں ملک میں مہنگائی ختم کر دوں گا، بے روزگاری ختم کر دوں گا. پورے ملک میں ہر جگہ میں شوگر، ہر فروٹ کی
शुगर मिलें लगाऊंगा। जब शुगर मिलें लगेंगी तो नौकरियां निकलेंगी, बेरोजगारी खत्म होगी, हर घर में खुशहाली आएगी, लोग कुछ होकर सुकून का दामन लेंगे। जी मैं उन तमाम सियासी पार्टियों से जो मुल्क को लूट चुकी हैं, 3-3 बार हुकूमतें कर चुकी हैं, अब फिर अवाम को बेवकूफ बना रही हैं और नए रंग से, नए तरीके से उनसे वोट लेना चाहती हैं। मैं बिलावल साहब आपसे मुखातब हूँ। आप 70 साल से मुल्क में हुकूमत कर रहे हैं और अब आपका खानदान हुकूमत कर रहा है। अब सिंध में आपकी हुकूमत है और सिंध में लोग रो रहे हैं। अब आप क्या मुल्क को देंगे? पहले आप सिर्फ जुल्फकार अली भुट्टो का नाम लेते हैं, वो भी उसने तो एक दफा हुकूमत की, फिर तमाम आपकी वालदा ने हुकूमत की, फिर आपके बाप आदम अली जरदारी ने हुकूमत की। आपने मुल्क को इतना लूटा कि पूरी दुनिया में के बैंक आपकी दौलत से भरे पड़े हैं, लेकिन अब आपके दिल में पाकिस्तानी अवाम का कोई दर्द नहीं। शादी की तकरीब होती है तो नाचने वालियों पर करोड़ों रुपए लुटा दिए जाते हैं, लेकिन गरीबों का कोई नहीं सोचते। बहुत अच्छी बात की है, गरीबों को कोई नहीं सोचता और लाखों रुपए लुटाए जाते हैं मुजरों पे और इधर उधर फजूल। पाकिस्तान में ये रस्में हैं, इनका खात्मा करने के लिए कानून हरकत में लाया जाए। महंगाई के इस दौर में एक छोटी सी जाते समय आपको एक और भी कहानी सुना जाए कि अजकल मुल्क ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਇਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਬੜਾ ਵਾਹ ਵੇਲਾ ਕਿ ਮਹਿੰਗਾਈ ਬੜੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੇ ਕੋਈ ਰੋਸ਼ਨੀ ਪਾਓ ਕਿ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਮਹਿੰਗਾਈ ਬੜੀ ਹੈ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਬੜੀ ਹੈ। पुत्रा महंगाई कोई नहीं, कोई महंगाई कोई नहीं, ना शुक्री ये अल्लाह तबारक व तआला दी ना शुक्री है, कोई महंगाई नहीं। कादी महंगाई? महंगाई कादी है भी जिमीदार दा जिहड़ा है जी खाद बड़ी महंगी हो गई है। 7,500 ਨੂੰ कपाह ਵੇਚਦੇ ਹੋ ਪਏ, ਕਿੰਨੇ ਤੋਂ ਵੇਚਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੋ? ਕਿੰਨੇ 2 ਗੁਣਾ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰੇਟ ਕਪਾਹ ਦਾ ਟੁਰ ਗਿਆ। 26-2700 फिर तो 7.5 ये थे महंगाई का। एक तरफ महंगाई का अवाम रोना रो रही है, दूसरी तरफ बाबा जी ने बता दिया कि हमारे अमाल ही ऐसे हैं। हम महंगाई तो इस मुल्क में है ही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया महंगाई अगर सोचा जाए तो एक आलमी मसला है। चलते हैं, आज का प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम तक आपसे इजाजत चाहता हूं मैं। आज का प्रोग्राम तहलका न्यूज पेज से, यूट्यूब से और ट्विटर से लाइव देखा गया। मैं अपने तमाम सामीन से गुजारिश करूंगा कि हमारा चैनल जो है यूट्यूब का, उसको सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह एक से बढ़कर आपको एक से एक बढ़कर खबरें और फिल्में और तज़किये हम आपको पेश करते हैं और करेंगे। हमारा मैसेज जो है पूरी दुनिया तक फैलाएं। इंशाल्लाह एक और प्रोग्राम के साथ मैं आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा। उस वक्त तक इजाजत दीजिए आप और हम सबका।